جی अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये सामने आप खबर देख सकते हैं, एक्सप्रेस ट्रिब्यून की ये खबर है कि गवर्नमेंट मूव्स टू अट्रैक्ट इन्वेस्टर्स अंडर SIFC। ये बुनियादी तौर पे पाकिस्तान एक मिनरल का समिट करवा रहा है 1 अगस्त को, जिसमें दुनिया भर के जो एम्बेसडर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो आएंगे, उसको अटेंड करेंगे। इस्लामाबाद में ये हो रहा है समिट। इसमें कहा क्या जा रहा है? बुनियादी तौर पे दुनिया को बताया जा रहा है कि पाकिस्तान में जो मादनी वसाइल हैं उनके अंदर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। बड़े पैमाने पे यहाँ पे मिनरल्स हैं और वो जो है उससे आपको भी फ़ायदा होगा और पाकिस्तान को भी फ़ायदा होगा। अब इसमें सिर्फ ये यहाँ तक की खबर नहीं बनी, इंटरनेशनल मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। अगर आप ये खबर सामने देखें, ये अरब न्यूज़ ने भी इसको रिपोर्ट किया है। अरब न्यूज़ बता रहा है जनाब के पाकिस्तान टू होल्ड फर्स्ट एवर मिनरल्स समिट ऑन अगस्त 1। ठीक है, उन्होंने बताया कि स्टेट टीवी ने ये रिपोर्ट किया और बाकी जगहों पे भी आपको इसकी कवरेज नजर आएगी। अब ये जो हो रहा है, जो पाकिस्तान के अंदर जो हमारे मादनी वसाइल हैं उनको एक्सप्लोर करने के लिए आजकल हुकूमती शख्सियात भी आपको टीवी पे नज़र आती हैं। ये कहती हैं कि जनाब पाकिस्तान में बड़ी मादनियात हैं और उनको एक्सप्लोर करके बड़ा पैसा कमाया जा सकता है। और इसमें जो कलीदी किरदार है रिकोडिक, आपको याद होगा एक चीज़, वो जो माइनिंग कंपनी है वहाँ पे बैरिक गोल्ड वाले जो बलूचिस्तान में काम कर रहे हैं, उसका एक तनाज़ा बना। तो कुछ इसमें चीज़ें जो मैं आपके साथ क्लियर करना चाहता हूँ। पहली चीज़, क्या पाकिस्तान के अंदर ये पोटेंशियल है? पाकिस्तान ये कर सकता है? जी बिल्कुल कर सकता है। अरबों, कई अरब जो है डॉलर्स के पाकिस्तान में रिजर्व्स हैं, उनको निकाला जा सकता है, लेकिन उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, उसके लिए इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। और उसके लिए जो मसाइल पैदा हो चुके थे, ख़ासतौर पे रिकोडिक का जो मंसूबा था, उसमें पाकिस्तान को 11 अरब, जी हाँ जी, 11 अरब डॉलर का पाकिस्तान को जुर्माना हुआ था। 11 अरब डॉलर का। फिर आउट ऑफ कोर्ट जो सेटलमेंट हुई थी उसमें कहा गया था कि जी पाकिस्तान 11 अरब डॉलर पे करेगा। फिर उसमें इमरान खान के दौर में उनसे निगोशिएट करके उसको ख़त्म करवाया गया था और उल्टा कहा गया था कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट होगी। और जो कहते ना कि जी इमरान खान के दौर में कुछ नहीं हुआ। ये जो सारी आपकी मिनरल्स की पॉलिसी है, इस वक्त हुकूमत वाले जो बगलें बजा रहे हैं कि जनाब ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और बिल्कुल वजह तौर पे कह रहे हैं कि अगर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आती है तो पाकिस्तान की तरक्की होगी, जिसमें मुल्क का फ़ायदा होगा। ये जो सब कुछ अचीव हुआ था, ये हुआ था इमरान खान के दौर में। अगर उनके साथ आपकी जो माइनिंग कंपनी है, रिकोडिक का जो केस है, उसमें अगर आप मुज़ाकरात करके वो जो 11 अरब डॉलर, ये 3 अरब डॉलर हमने IMF से लेने थे, तो क्या हुआ, जो 11 अरब डॉलर का हम पे जुर्माना हुआ था, तो वो अगर हम माफ़ ना करवाते, उस वक्त की हुकूमत का वो किरदार ना होता, तो ये जो सारी चीज़ इस वक्त हम बात कर रहे हैं, ये बात हो ही नहीं सकती थी। अच्छा, इसमें उस वक्त भी आलमी सतह की ये खबर बनी थी। ये वॉल स्ट्रीट जर्नल की सामने आप खबर देख सकते हैं कि पाकिस्तान रीचेस डील विद माइनिंग कंपनीज, पाकिस्तान साइंस ए डील टू अवॉइड $11 बिलियन पेनल्टी इन रिकोडिक केस। उसके अलावा पाकिस्तान ने मुख्तलिफ जगहों पे आपको ये खबर मिलेगी। ये सामने आप तस्वीर भी देख सकते हैं। इस तस्वीर के अंदर आप देख सकते हैं कि वो कंपनीज के साथ जो है वो मायदा वगैरह हो रहा है, वो जो डील हो रही है उसके ऊपर दस्तखत हो रहे हैं। पीछे वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी खड़े हैं, हमाद अज़हर साहब भी खड़े हैं, बलूचिस्तान के वज़ीर आला भी खड़े हैं, कनाडा की जो हाई कमिश्नर हैं वो भी खड़ी हैं और दीगर शख्सियात भी खड़ी हैं। अच्छा, अब ये डील किस तरह मुमकिन हो पाई थी, इस पर भी मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ। ये जो डील थी, इसमें ये जिस तरीके से निगोशिएट हुई, ये अगर कहा जाए कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख में एक बहुत बड़ी डील थी, तो ये गलत ना होगा। पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए, मेरे और आपके फ्यूचर के लिए, ये जो जुर्माना पाकिस्तान के ऊपर पड़ा हुआ था ना, ये पाकिस्तान की हुकूमतें तो इससे जान छुड़वा रही थी। यहां तक कि हर कोई कह रहा था, एक दोस्त मुल्क ने कहा कि 1 अरब डॉलर आप हमसे ले लें, बाकी हम जाने और ये डील जाने, हम देख लेंगे। दीगर जो दोस्त ममालिक थे वो भी इसमें इंटरेस्टेड थे। वो कहते जी थोड़ा सा पैसा आप हमसे ले लें, हम ये जुर्माना शाना देख लेते हैं, ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, तो हम इसको देख लेंगे, आप छोड़ दें। फिर उस जुर्माने को अदा करने के लिए, इस डील के लिए, एक मशरक़ वस्ता के बड़े इंपॉर्टेंट मुल्क के पास बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियात गई थी और उनको, उनके जो वहाँ के जो सरबराह हैं, उनसे रिक्वेस्ट की थी कि इस सिलसिले में हमारी कोई मदद की जा सके। ये इसलिए कि अभी आलमी सतह के ऊपर आलमी अदालत से एक तरह से ये फैसला आया हुआ है, तो इसको कोई क्या हो सकता है, इसको ना कोई हमारी एक तरह से कोई जांच छुड़ाई जाए। उन्होंने कहा जी ऐसा हम कोशिश करेंगे पर मुमकिन नहीं है।
ٹو کٹ دا اسٹوری شارٹ میں بہت زیادہ تفصیلات میں نہیں جاتا. پھر یہ ڈیل ہوئی, پھر یہ بات چیت ہوئی, نیگوشیشنز ہوئی عمران خان کے دور میں, اور اس وقت جو ہم پاکستان کے مستقبل کے لیے ان منرلز کی بات کر رہے ہیں وہ سارا مرہون منت ہے اس ڈیل کا جو عمران خان کے دور میں ہوئی. اور یہاں پہ یہ کہنا بڑا امپورٹنٹ ہوگا اور یہ حقائق کے برعکس ہوگا اگر اس کو آپ اس میں مینشن نہ کریں. اس میں ہمارے اداروں کا بہت بڑا کردار تھا. بلکہ میرے پاس اکثر بہت دوست ہوتے ہیں بڑی بریکنگ نیوز دیتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں چیزوں کو جنرل رکھتا ہوں, بہت زیادہ اسپیسیفکس میں نہیں جاتا. لیکن یہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ضروری ہے بتانا کہ اس میں منسٹری آف فائنانس کے لوگ تھے, پر اس کے اندر ہماری جو ایجنسی ہے, اسپیشلی ہمارے جو ادارے ہیں ملٹری انٹیلیجنس کے جو لوگ ہیں, میں ذکر کر رہا ہوں آپ سے, اور یہ بڑی میں انفارمیشن کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں, ایسی بات نہیں کر رہا. ایم آئی کے افسران تھے نیگوشیشن ٹیم میں, اور پھر یہ ان ساری چیزوں کو دیکھنا, ان کو انویسٹیگیٹ کرنا کہ کس طریقے سے کیا ہو سکتا ہے, کس طریقے سے بہتر ہو سکتا ہے. منسٹری آف فائنانس کے لوگوں کو تھوڑی ہیلپ کرنا, جس طرح ہم نے دیکھا تھا FATF کی لسٹ میں بھی ایک کافی کام ہوا تھا. تو اس میں ایم آئی کے لوگوں کا بڑا کلیدی کردار تھا, ان کے افسران کا بڑا کلیدی کردار تھا. اور یہ سب نے یہ جو کیا تھا یہ کس کے لیے کیا تھا؟ یہ میرے اور آپ کے فیوچر کے لیے کیا تھا, پاکستان کے فیوچر کے لیے کیا تھا. اور آج جو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جناب اس میں اتنا پوٹینشل ہے, تو یہ سارا پوٹینشل جو اگر ہم اچیو کر رہیں گے انشاءاللہ ضرور کریں گے. وہ کس کی مرہون منت ہے؟ وہ عمران خان صاحب کے دور میں جو ڈیل ہوئی تھی, جو ان کی حکومت نے کردار ادا کیا تھا, اس وقت اداروں نے جو کردار ادا کیا تھا, اور اس وقت جو اپوزیشن میں لوگ تھے وہ ہمارے اداروں پہ اس وقت کس قسم کے الزامات لگاتے تھے, اس کی تفصیلات میں مجھے جانے کی ضرورت نہیں ہے. عمران خان صاحب نے اس زمانے میں اس کے اوپر ٹویٹ بھی کی تھی, اگر یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں, یہ ان کی ٹویٹ بھی ہے. یہ 2022 میں مارچ کے مہینے کے اندر خان صاحب جو ہے وہ لکھ رہے ہیں کہ آئی کانگریچولیٹ دا نیشن اینڈ پیپل آف بلوچستان آن سکسیسفل ایگریمنٹ ود بیرک گولڈ for development of Reko Diq mine after 10 years of legal battles and negotiations. Legal battles and negotiations. ٹھیک ہے, 10 سال تک قانونی معاملات چلتے رہے, مذاکرات ہوتے رہے, نیگوشیشنز ہوتی رہیں. 10 سال تک یہ معاملہ حل نہیں ہوا. عمران خان کی حکومت میں آ کے یہ حل ہوا. اور یہ میں اگین آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ پاکستان کی اکانومی کے لیے, پاکستان کے فیوچر کے لیے, ہمارے مستقبل کے لیے ایک گیم چینجر ہو سکتا ہے. تو یہی ایک چیز جو عمران خان کے دور میں ہوئی نا, یہی اگر آپ صرف اسی چیز کو لے لیں تو اسی کے اوپر آپ ان کی کارکردگی کو جج کر سکتے ہیں. اس سے پہلے 10 سال سے یہ سب کچھ چل رہا تھا, نون لیگ کی حکومت رہی, پیپلز پارٹی کی حکومت رہی, وہ حل کر لیتے, کسی سے حل نہیں ہوا. ادارے بھی یہاں پہ تھے, ان کے پاس سارے سب کچھ تھا, لیکن کیا انہوں نے وہ لیول آف انٹرسٹ شو کیا؟ اس لیے کہ اینڈ آف دا ڈے لیڈرشپ تو آپ کو حکومت کی طرف سے آتی ہے, اور اداروں کو آپ ٹاسک دیتے ہیں اور مل کے سارے کام کرتے ہیں. تو اینی وے یہ بہت بڑی ڈیل تھی, اور بہت بڑی یہ ڈیل ہوئی, اور اس وقت ہی میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ جو ڈیل ہوئی ہے اس سے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور میں نے آپ کو کہا ابھی جس طرح عرض کیا تھوڑی دیر پہلے کہ بہت سارے ممالک کی تو خواہش تھی کہ جناب تھوڑا سا پیسہ ہم سے لے لیں, باقی ہمیں دے دیں, ہم دیکھتے ہیں. اب اس کے اندر جو ہے پاکستان کا ایک بڑا شیئر ہے, بلوچستان کا ایک شیئر ہے, اس سے جو بھی اس میں سے نکلے گا, جو کچھ آئے گا. یہاں تک کہ ایک وقت کے اوپر میں آپ کو بتاؤں کہ اتنا پریشر تھا کہ ایک حکومتی وزیر نے ایک بڑی امپورٹنٹ شخصیت کو منسٹری آف فائنانس میں کہا اس زمانے میں کہ یار 1 بلین لے لیتے ہیں, وہ فلانا ملک آفر کر رہا ہے, اور باقی وہ جانے, اور جانے ہمیں کم از کم وہ تو نہیں کرنا پڑے گا, دینا تو نہیں پڑے گا. تو اس بندے نے آگے سے ان کو کہا کہ سر آپ کو پتا ہے کہ اس کا پوٹینشل کیا ہے, کہ 160 بلین تو ڈالر کی تو کہیں گئے ہی نہیں, جو 5 سال کے جو ہے اس کا پروجیکشن ہے, جو جب ونس یہ کام کرنا شروع ہو جائے گا وہاں پہ یہ ڈیولپمنٹ ہو جائے گی. تو پھر جو ہے وہ وزیر موصوف تھوڑے سے شرمندہ بھی ہوئے. یہ میں آج کے دور حکومت کی بات نہیں کر رہا, میں پچھلے سالوں کی بات کر رہا ہوں. تو وہ اس زمانے میں بھی یہ بات ہوئی. اور اب نہ صرف عمران خان کے دور میں جو پاکستان کے اوپر 11 ارب ڈالر کی پینلٹی پڑی تھی, جرمانہ ہوا تھا, اس کو معاف کروایا اس ڈیل کے ذریعے نیگوشیشنز کر کے حکومت نے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوا کہ 10 ارب ڈالر مزید انویسٹ ہوگا بلوچستان کے اندر, اور 8,000 اس سے جابز کریٹ ہوں گی. اور ریکو ڈک جو ہے پوٹینشلی ول بی دا لارجسٹ گولڈ اینڈ کاپر مائن ان دا ورلڈ. یہ خان صاحب نے بھی اس زمانے میں ٹویٹ کی تھی, اور یہ دنیا کی سب سے بڑی گولڈ اور جو ہے کاپر کی, تانبے کی مائن ہوگی پوٹینشلی. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی جو اس وقت ہوئی, اور اسی کے اوپر آپ یہ جو حکومت ہے جو آپ کرنے جا رہی ہے اور بتا رہے ہیں کہ معدنیات سے یہ ہوگا اور وہ ہوگا, یہ ساری بنیاد جو ہے اس بنیاد کے اوپر یہ ساری عمارت کھڑی ہوگی جس کو عمران خان نے لے کیا تھا, جس کو اس وقت اداروں نے, عمران خان نے مل کے, ان کی حکومت نے اپنا کردار ادا کیا تھا, اور یہ ہوا تھا.
اگر وہ نہ ہوتا تو کبھی بھی آج ہم یہاں پہ اس پوزیشن میں نہ ہوتے کہ یہاں سے آگے ہم کہہ رہے ہوتے کہ اس معدنیات کے ذریعے ہم کیا نکلیں گی تو کیا ملک کو فائدہ ہوگا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. میں نے سوچا کہ یہ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں، اس لیے کہ آج کل حکومت کافی انتھوزیاسٹک لگ رہی ہے اس حوالے سے، پر اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے کس طریقے سے یہ ڈیل خراب ہوئی وہ آپ کو پتہ ہے. افتخار چودھری صاحب کے زمانے میں کیا کچھ ہوا، کس کی حکومتیں تھیں، اس کے بعد کس کی حکومت آئی، انہوں نے کیا کیا اور یہ معاملہ حل کس نے کیا. اور وہ جو کہتے ہیں نا جی کیا ہوا اس دور میں نائلوں نالائکوں، یہ تھی وہ نائلوں نالائکوں کی حکومت جن کی اس ڈیل کی وجہ سے آج ہم اپنے ایک روشن مستقبل کی کم از کم کوئی امید کی بات تو کر رہے ہیں. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.